تیمور مرزا اور یوٹیوب پر ایک چینل ہے کرکٹ ورلڈ کے نام سے. میرے جتنے بھی چاہنے والے ہیں سب اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. کرکٹ پر موجود شوبان ستو سندھ ورسز پنجاب, یہ بگ میچ ہے دوستوں. عمر بھائی پرفارم کر, جناب تیمور مرزا پرفارم کر رہے ہیں بالنگ سائڈ پہ. پانچ اوور کے میچز ہیں. اسامہ علی کا میچ, بلکہ جناب اسامہ علی فرام سیالکوٹ کا ہی میچ ہے. شوبان بالر بال ایک نشان سے آئے, دوڑا کراس کا امپائر کو بال ڈلیور کی, پہلا بال شارٹ کے لیے پوائنٹ جانے, کوئی فیلڈر موجود نہیں, بال باؤنڈ لائن کراس کر کے چار رنز کے لیے خوبصورت شاٹ, دل کا اسٹوک چار. عامر سہیل آل پاکستان اوپن پلیئر, ویلکم ٹو چکوال کرکٹ. شاٹ شوبان, بسم اللہ, دل کا سٹوک, سکس رنز. شوبان ستو یو بیوٹی, اپنا سٹارٹ کیا, امپائر کو کراس کیا, بال ڈیلیور کی, او شراب کا کال لیا ایکسپریس, عمدہ بال ڈیلیور کیا یہاں پہ بیٹ اور بال کے درمیان. شاٹ, بسم اللہ, شوبان یو بیوٹی, دونوں سٹارٹ کیا, امپائر کو کراس کیا, بال ڈیلیور کی, اس بار آف سٹمپ کی جانب, بیٹس کال, بیٹس کال, ڈاٹ بال لیپ دا سٹیشن, شاٹ, بسم اللہ, آیا شوبان. سلیمان رحیم یار خان ورسز پنوعاقل سندھ, آئی بال پہلا بال, شاٹ, بسم اللہ, واہ واہ کیا کہنے, دل کا سٹوک, چھکا شہزاد بال کے نشان سے آئے, دوڑا سٹارٹ کیا, شاٹ, بسم اللہ, ویلکم ٹو پالٹے, آیا آیا واجد میو, ایک بار پھر بال دوڑے, اب وقت تیسرا بال, اس بار اچھا بال دیکھنے کو ملا, عمدہ بال دیکھنے کو ملا, اس بار کیا دو چھکے سور میں آ چکے ہیں, آئے کراس کیا, اس بار شاٹ شاٹ شاٹ, بسم اللہ, شوبان یو بیوٹی, آئے دوڑے سٹارٹ کیا, اس بار اپنا بال, بہترین بال, بہترین بال دیکھنے کو ملا یہاں پہ, ایک رن جائے گا, پہلے میں 22 آئے اور اس اوور میں اب تک 21 رن آئے ہیں جناب. اس بال ہے دوڑا سٹارٹ کیا, امپائر کراس کیا, بال ڈیلیور کی, عمدہ بال, بہترین بالنگ یار. نیکسٹ میچ ہوگا جناب بہادر لیفٹی کا, شاٹ, در کا سٹوک, شوبان یو بیوٹی, بسم اللہ, سیک آئے دوڑے کراس کا, امپائر کو سرور لیفٹی, شاٹ, بسم اللہ, ایک بار پھر سرور لیفٹی, شاٹ, بسم اللہ, لاٹھی چارج, او مائی, اس بار زمینی حملہ, اس بار زمینی حملہ, تین اوور کہاں پر 63 ہو گئے دوستوں, تین فہد نے چور پرفارم کریں گے, استاد فوٹا اسمال شاٹ, چھ رنز, دیر کا سٹوک, خوبصورت شاٹ, واجد میو یو بیوٹی, بال کے نشان سے دونوں شاٹ کیا, پر کراس کیا, بال ڈیلیور کی, اور اس بار نو بال, بیمار بیمار, خطرہ اور رن آؤٹ ہو گیا, یہاں پہ رن آؤٹ ہو گیا, شوبان رن آؤٹ ہو گیا ہے, بہت بڑی یہاں پر غلطی کی, ہوگا کرتا ہوں انشاءاللہ, سیکنڈ اننگز میں آپ کو کنفرم کر کے بتا دوں گا انشاءاللہ. عمدہ بال اپن دا سکائی, فیلڈر میں جو تیمور مرزا, کیچ کرنے کی کوشش کی گئی لیکن ناکام رہے کیچ لینے میں, 76 آج دوڑے کراس کیا, فولٹاس فولٹاس, ایکس راز, نو بال, 7 رنزوں کا ہوگا اضافہ, 72 کے بعد چھکا 76 کے, بالر ایک بار پھر دوڑے کراس کا, پیر کو بال ڈیلیور کی, شاٹ, بسم اللہ, واجد میو یو بیوٹی, اندر باؤنڈری, اندر 6, بیٹ کے لیے بڑا امتحان ہوگا, اس بار زمینی حملہ, فائن لیگ پر فیلڈر موجود, ایک رن جائے گا, دوسرے کے لیے دوڑے, اور یہاں پہ آسانی کے ساتھ ایک رن جائے گا, 9 ہو گیا, 95 رنز آن دا بورڈ, دوڑے بالر کراس کا پیر کو بال ڈیلیور کی, اس بار عمدہ بال دیکھنے کو ملا, گراؤنڈ شاٹ کے لیے اسکوئر لیگ پر فیلڈر موجود, فہد اسامہ سیالکوٹ, سوری, اوور تھرو, دو رنز, چار رنز,
چار رنس آگے دوستو، ویری گڈ رننگ یار، 100 رنس کا ٹارگیٹ ہے، پورا 100، 5 اوور میں 100 رنس کا ٹارگیٹ ہے۔ تیمور مرزا نان اسٹائپ کر موجود، چھوٹا وکی اللہ حامینا سے 100 رنس کا ٹارگٹ ہے کر موجود۔ آئے بالر پہلا بال کراس کمپیر کو، عمدہ بال ایچ لگا، کیپر کی پوچھ سے دور، ٹرن مین بیٹ ہوئے، 4 رنس کے بال بورڈ لائن کراس کر گیا، پہلے ہی بال پہ 4 شاٹ آئے میرے صاحب، بسم اللہ، سکس نمبر بال، لاکھوں دلوں کی دھڑکن، محمد اشرف میاں صاحب کی مفتوں کے مکرو، شاٹ اگین آئے میرے صاحب، مرزا تیرے رولے آپ سپولا اس میچ کا پرفارم کریں گے، ونس اگین شاٹ آئے مرزا، 23 ونس اگین شاٹ، مرزا مرزا تیرے رولے، دوڑا سٹارٹ کیا شاٹ، اپ اینڈ دا سکائی، اپ اینڈ دا سکائی، 6 رنس پہلے اوور میں، 36 رنس لگ گئے دوستو، سٹارٹ کیا واجد میو شاٹ، چھوٹا وکی، بسم اللہ، دل کا سٹوک، 6 رنس کے لیے، آئے دوڑے کراس کمپیر کو بال ڈیلیور کی، ایچ اس بار پھر کیپر کی پہنچ سے دور، تھرڈ مین پوزیشن پر فیلڈر موجود، مس فیلڈ، 4 رنس کے لیے بال بورڈ لائن کراس کر گئی ہے، لیٹس سی دوڑے بال کراس کیا، اس بار سلو ون، واجد میو فارم کریں گے، دوڑے بال کراس کیا امپائر کو، عمدہ بال، واجد میو بال سیو کرنے میں کامیاب رہی، بیٹ اور بال کے درمیان کوئی ملاقات نہ ہو، سارے دوڑے کراس کے امپائر کو، بال ڈیلیور کی، فیلڈر موجود، دیکھنا پڑے گا، کیچ کر دیا گیا، ہیڈ ڈراپ، ہائے دیکھے سجنا دیسے دالیاں، ہر 18 بالیں 45 باقی، 18 پہ 45 باقی، شاٹ، بسم اللہ، دل کا سٹوک، چھوٹا وکی، یو بیوٹی، بہرین سے بہت شکریہ بابر جی، ویلکم ٹو چکوال کرکٹ، راشد کنگ اس بار شاٹ، 4 رنس کے بار بورڈ لائن کراس کر چکے، 2 بالوں میں 10 رنس آ چکے ہیں، مزید 35 باقی، سندھ کی ٹیم ایک بڑے ٹارگٹ دفاع کرنے میں ناکام رہی، شاٹ، 6 رنس آن دا بورڈ، چھوٹا وکی آن فائر، صرف 24 رنس کی دوری پہ، دوڑے بال کراس کے امپائر کو، اس بار زمینی حملہ کیا ہے، فیلڈر موجود ہے، رنز آئے گا ایک، 23 رنس کی دوری پہ، 4 رنس کے بعد بورڈ لائن کراس کر گئی دوستوں، صرف اور صرف 20 رنس باقی، اے سنوان بھائی لو یو ٹو کا میرے بھائی، شاٹ آئے مرزا، بسم اللہ، واہ مرزا واہ، تیرے رولے، خواہ جناب کمنٹ آپ کا مس کیا میں نے، معذرت خواہ جناب آپ سے، افراز کوسو شاٹ کھیلے ہیں، آؤٹ ہو سکتے ہیں، بڑے میچ کا بڑا بالر بہت لیٹ کر دی مہربان، آتے آتے یہاں پر وکٹ حاصل کرنے میں کامیاب رہی، افراز کوسو اوور کی پہلی ہی بال پر کامیاب، دوڑا سٹارٹ کیا پر کراس کیا، بال ڈیلیور کی، شاٹ آیا مرزا، سارے جگ میں مشہور مرزا، تیمور مرزا، اسامہ سیالکوٹ سٹائک پر موجود، شاٹ، فیلڈر موجود، دیکھتے رہ کے بار بورڈ یہاں کراس کر گئے، 6 رنس کے لیے، خوبصورت شاٹ، اور اسی کے ساتھ یہ میچ وین کیا پنجاب نے، اور سیمی فائنل کے کوالیفائی کر لیا، ہارڈ لک پنوعاقل سندھ، ہارڈ لک، ایک اچھا سکور تھا جس کا دفاع کرنے میں ناکام رہی، رنسوں کا دفاع کرنے میں ناکام رہی پنوعاقل سندھ کی ٹیم، ہارڈ